أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرينڈز ویلکم ٹو مائی چینل نالج وزڈم اینڈ تھاٹس. آج ہم ڈسکس کریں گے جیوگرافی کے حوالے سے, اور سب سے پہلے ہم پڑھیں گے کہ واٹ از جیوگرافی. اور جیوگرافی کی ڈیفینیشن کو اسٹڈی کرنے سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ ورلڈ جیوگرافی کی ہسٹری کیا ہے, ورلڈ جیوگرافی کہاں سے اوریجنیٹ ہوا. سو دا ورلڈ جیوگرافی اوریجنیٹس فرام ٹو گریک ورڈس, یہ ٹو گریک ورڈ سے بنا ہے. دا فرسٹ ون از جیو اینڈ دا سیکنڈ ون از گرافی. جیو مینس ارتھ اینڈ گرافی مینس ٹو اسٹڈی. سو ناؤ وی کین سے دیٹ دا جیوگرافی از دا اسٹڈی آف ارتھ. یعنی اب اس کے ورڈ کی جو ہم میننگ کہہ سکتے ہیں کہ جیوگرافی از دا اسٹڈی آف ارتھ. اور اس سے ہمیں یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ ہم جیوگرافی میں ارتھ سے ریلیٹڈ اسٹڈی کرتے ہیں. ناؤ اینڈ دیٹ, اب ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ وٹ ڈو وی اسٹڈی اباؤٹ دا ارتھ, کہ ہم ارتھ کے بارے میں کیا اسٹڈی کرتے ہیں, کس قسم کی اسٹڈی جو ہے وہ ہم ارتھ سے ریلیٹڈ جیوگرافی میں کرتے ہیں. سو وی اسٹڈی اباؤٹ دا فزیکل پراپرٹیز آف دا ارتھ سرفیس. ہم فزیکل پراپرٹیز کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. دا ریلیشن شپ بٹوین پیپل اینڈ دیئر انوائرمنٹ, لوگوں کے اور انوائرمنٹ کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے وہ ہم اس میں اسٹڈی کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ہم ارتھ کے فیچرس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں, کانٹیننٹ, سیز, ریور اینڈ ماؤنٹینس وغیرہ کے بارے میں. اور اس کے بعد ہم ارتھ کے کلچرل فیچرس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں ارتھ سرفیس کے. اور ان یہ کچھ کی پوائنٹس ہیں جن کے بارے میں ہم جیوگرافی میں اسٹڈی کرتے ہیں, اور ڈیفینیشن کو سمجھنے میں ہمیں اس سے آسانی ملتی ہے. لیٹس کم ٹو ورڈز دا ڈیفینیشن آف دا جیوگرافی. سو ناؤ ہیئر یو کین ریڈ دا ڈیفینیشن آف جیوگرافی